बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम अंदर की बात फयाज़ राजा के साथ, और आप देखते हैं मुझे मेरे यूट्यूब चैनल और फेसबुक पेज के ऊपर। दोस्तों, 25 जुलाई को होने वाले आज़ाद कश्मीर के इंतखाबात के हवाले से मुसलसल अच्छी खबरें आ रही हैं, और इस वक्त भी मेरे पास आपके लिए एक बड़ी और इंतहाई अहम तरीन ब्रेकिंग न्यूज़ है। और ब्रेकिंग न्यूज़ ये है कि इलेक्शन कमीशन ऑफ आज़ाद कश्मीर की जानिब से एक बड़ा और अहम तरीन ऐलान किया गया है, और इस ऐलान के बाद पूरे आज़ाद कश्मीर में खुशी की लहर दौड़ गई है। ये ऐलान क्या है, ये आपके सामने रखते हैं जनाब। खबर कुछ यूँ है कि आज़ाद कश्मीर इलेक्शन में फ़ौजी अफसरान को मजिस्ट्रेट के इख्तियारात मिल गए। जी बिल्कुल, आज़ाद कश्मीर इलेक्शन में फ़ौजी अफसरान को मजिस्ट्रेट के इख्तियारात मिल गए। तफसीलात इसकी कुछ यूँ हैं कि आज़ाद कश्मीर इलेक्शन कमीशन ने पाक आर्मी के कमीशन और नॉन कमीशन अफसरान को मजिस्ट्रेट के इख्तियारात तफवीज़ कर दिए हैं इलेक्शन में खिदमात सर अंजाम देने के हवाले से। जनाब, फ़ौजी अफसरान को ये इख्तियारात हुकूमत आज़ाद कश्मीर ने चीफ इलेक्शन कमिश्नर की तजवीज़ पर तफवीज़ किए हैं। इस हवाले से नोटिफिकेशन भी, खसूसी नोटिफिकेशन भी जारी कर दिया गया है। इलेक्शन कमीशन ने मशकूक वोट की हैसियत के तयन का इख्तियार प्रेजाइडिंग अफसर को दे दिया है, जिसके तहत प्रेजाइडिंग अफसर वोट को दुरुस्त या मुस्तरद करार देने का इख्तियार इस्तेमाल कर सकेगा। दो अहम तरीन जनाब खबरें, एक तो कमीशन और नॉन कमीशन अफसरान को, फ़ौजी अफसरान को जो है वो खसूसी इख्तियारात तफवीज़ कर दिए गए हैं इलेक्शन के हवाले से। और दूसरा अहम तरीन मामला यह है कि खसूसी इख्तियारात जो हैं वो प्रेजाइडिंग अफसरान को भी दे दिए गए हैं, जो कि वोट के सही या दुरुस्त होने का फ़ैसला भी कर सकेंगे। इसका बैकग्राउंड आपके सामने रखते हैं कि यहाँ तक, इस नतीजे तक, इलेक्शन कमीशन इस फैसले तक आज़ाद कश्मीर इलेक्शन कमीशन कैसे पहुँचा। क्योंकि पाकिस्तान के अंदर भी और आज़ाद कश्मीर के अंदर भी गुज़श्ता जो इंतखाबात थे वो फ़ौज की ज़ेर निगरानी कराए गए थे, और इस मरतबा पाकिस्तान के अंदर होने वाले इंतखाबात के बाद जो है वो PDM के प्लेटफार्म पर मरीम नवाज़ और दीगर सियासी जमातों की जानिब से ख़ासे इल्ज़ामात जो है वो पाक फ़ौज के ऊपर लगाए गए। लेकिन ये मामला कुछ यूँ है कि इस हवाले से जनाब, जिस दिन आज़ाद कश्मीर कानून साज असम्बली के इलेक्शन करवाने का ऐलान किया गया, ये डेट थी जनाब 10 जून, अगर मैं गलत नहीं हूँ तो 10 जून 2021 की। और उस दिन ये खबर सामने आई कि जो चीफ इलेक्शन कमिश्नर थे उन्होंने जनाब कहा, इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने यह कहा कि सिक्योरिटी इक़दामात के लिए आज़ाद जम्मू और कश्मीर का इलेक्शन कमीशन और हुकूमत मुतलका सूबाई हुकूमत से दरख्वास्त करेगी, यानी कि मुतलका सूबाई हुकूमत जहाँ से फोर्सेस बुलवानी है, जैसा कि पंजाब और KP से बुलवाई, जिस पर मरीम नवाज़ आज खामखा का एक एतराज़ भी कर रही थी। ये सारा मामला इस तरह से सामने आया। और दूसरा अहम तरीन मामला, इलेक्शन कमीशन ने कहा था कि पोलिंग के दिन अमन व अमान को यकीनी बनाने के लिए इलेक्शन कमीशन फ़ौज की मदद हासिल करने की पूरी कोशिश करेगा। ये खबर जनाब 10 जून को डॉन न्यूज़ के अंदर आई थी। अच्छा, दूसरी अहम तरीन खबर, दूसरा जो इसका मरहला था वो नवाए वक्त के अंदर जनाब जुलाई 10 2021 को एक खबर जो है वो सामने आई, और वो खबर ये थी कि आज़ाद कश्मीर इंतखाबात में फ़ौज और रेंजर्स तैनात होगी इलेक्शन कमीशन। इसकी तफसीलात जनाब कुछ यूँ थी कि आज़ाद जम्मू कश्मीर के चीफ इलेक्शन कमिश्नर जस्टिस रिटायर अब्दुल रशीद सुलेरिया ने कहा है कि आज़ाद कश्मीर में इंतखाबात के दौरान फ़ौज और रेंजर्स तैनात की जाएगी। इंतखाबात को आज़ादाना, मुनसिफाना और गैर जानिबदाराना बनाने के लिए तमाम तर वसाइल बरोए कार लाए जाएंगे। यानी उन्होंने जब इस अज़म का इज़हार किया कि पाक फ़ौज की खिदमात हासिल की जाएंगी, तो पहला जुमला जो उसके बाद फ़ौरन है वो ये है कि आज़ादाना, मुनसिफाना और गैर जानिबदाराना, यानी कि ये ट्रस्ट लेवल है पाक फ़ौज के ऊपर तमाम तर स्टेक होल्डर्स का, इलेक्शन कमीशन का, कि वो अगर होगी पाक फ़ौज तो आज़ादाना, मुनसिफाना और आज़ाद इंतखाबात होंगे। इसके ऊपर आपने कमेंट भी करना है। अच्छा, इसके बाद फिर शेख रशीद जो वज़ीर दाखिला है पाकिस्तान के, उनकी जानिब से एक बयान सामने आया था कि फ़ौज की मदद ले सकते हैं आज़ाद कश्मीर इलेक्शन के हवाले से। फिर जनाब आज न्यूज़ की एक और अहम तरीन खबर जो कि 20 जुलाई 2021 की है, वो खबर जनाब कुछ यूँ है कि आज़ाद जम्मू कश्मीर के 25 जुलाई को होने वाले आम इंतखाबात के मौका पर किसी भी नागहानी सूरत हाल से निमटने और अमन व अमान की सूरत हाल को बरकरार रखने के लिए आज़ाद कश्मीर की सियासी जमातों के कायदीन ने पोलिंग स्टेशनों के बाहर फ़ौज तैनात करने की तजवीज़ दे दी। ये एक अहम तरीन मामला था, और सियासी जमातों ने खुद ये कहा और पोलिंग स्टेशन के बाहर फ़ौज तैनात करने की मंजूरी दी। यानी वो अमन व अमान की सूरत हाल भी देखेगी और इसके साथ साथ
جب پولنگ اسٹیشن وہاں سے منتقل کیے جائیں گے تو وہ بھی ڈیفینیٹلی ان کی نظر میں ہوں گے۔ چیف الیکشن کمشنر عبدالرشید سلیریہ کی زیر صدارت منعقدہ سیاسی جماعتوں کے سربراہوں اور نمائندگان کا اجلاس ہوا، اور اس میں جناب مسلم لیگ نواز، آزاد جموں کشمیر کے صدر راجہ فاروق حیدر، صدر پاکستان پیپلز پارٹی آزاد جموں کشمیر لطیف اکبر، جمعیت علماء اسلام کے مولانا محمود الحسن اشرف، صدر جموں کشمیر لبریشن لیگ خواجہ منظور قادر، جماعت اسلامی کے سید ارشد بخاری، جعفریہ سپریم کونسل کے سید شبیر حسین بخاری، مولانا الطاف سیفی اور دیگر سیاسی جماعتوں کے نمائندگان نے پولنگ والے دن پولنگ اسٹیشن پر فوج تعینات کرنے کی تجویز دے دی۔ یہ تجویز سیاسی جماعتوں کی جانب سے آئی ہے، اور یہاں پر کا ذکر ہے، اندر یا باہر کا ذکر نہیں ہے کہ پولنگ اسٹیشن پر فوج تعینات کی جائے۔ شرکا نے متفقہ طور پر کہا کہ امن و امان کی صورتحال کو برقرار رکھنے کے لیے پاک فوج کی پولنگ اسٹیشن پر تعیناتی ضروری ہے۔ سینئر ممبر الیکشن کمیشن راجہ فاروق نیاز اور ممبر الیکشن کمیشن فرت علی میر بھی اس موقع پر موجود تھے، اور اجلاس سے خطاب کرتے ہوئے چیف الیکشن کمیشنر نے کہا کہ سیاسی جماعتوں کے قائدین انتخابات میں الیکشن کمیشن کی جانب سے جاری کردہ ضابطہ اخلاق پر عمل درآمد کو یقینی بنائیں تاکہ امن و امان کی صورتحال جو ہے وہ بہتر رہے۔ اچھا، یہ ہے جناب سارا معاملہ فوج کی تعیناتی کا، اور پھر اس کے بعد ہم یہاں تک پہنچے کہ پھر جنگ اخبار جو کہ نوروں اور جمہوروں کا پسندیدہ اخبار ہے، ان کی جانب سے اس اخبار میں یہ خبر چھپی کہ آزاد کشمیر الیکشن کے لیے پاک آرمی کے کمیشن اور نان کمیشن افسران کو مجسٹریٹ کے اختیارات تفویض کر دیے گئے ہیں، اور یہ اختیارات فوجی افسران کو خصوصی اختیارات حکومت آزاد کشمیر نے چیف الیکشن کمیشن کی تجویز پر تفویض کیے ہیں، اور اس حوالے سے نوٹیفیکیشن بھی جاری کر دیا گیا ہے، اور مشکوک ووٹ کا جائزہ لینے کا اختیار جو ہے وہ پریزائڈنگ افسران کو دے دیا گیا ہے۔ اچھا ناظرین، اب ہم ذکر کرتے ہیں راجہ فاروق حیدر کے اس بیان کا، جس بیان میں انہوں نے یہ کہا کہ پاک فوج مکمل طور پر غیر جانبدار ہے، وہ کسی بھی سیاسی جماعت کی حمایت نہیں کر رہی، وہ آزاد کشمیر کے عوام کی فوج ہے، اور ہمارا اس کے اوپر مکمل طور پر اعتماد ہے۔ یہ بیان راجہ فاروق حیدر کی جانب سے سامنے آیا، اور دوسری جانب مریم نواز نے، جو کہ پی ڈی ایم کے جلسوں کے اندر پاکستان میں 2018 کے اندر ہونے والے جو انتخابات تھے اس کے حوالے سے مسلسل پاک فوج کے اوپر سوالات اٹھاتی رہیں، پاک فوج کے اوپر بیجا سوالات اٹھاتی رہیں، بیجا تنقید کرتی رہیں، اور اس کے ساتھ ساتھ پاک فوج کے اوپر الزامات بھی لگاتی رہیں۔ حالانکہ 2018 کے انتخابات کو تمام ملکی اور غیر ملکی آبزرور نے پاکستان کی تاریخ کے گزشتہ کم سے کم جو 3-4 انتخابات ہیں ان میں سے سب سے شفاف انتخابات قرار دیا تھا۔ 2002، 2008 اور 2013 کی نسبت 2018 کے جو انتخابات تھے وہ فیفن نے بھی اور یورپی یونین نے بھی زیادہ شفاف قرار دیا تھا، لیکن مریم نواز مسلسل پی ڈی ایم کے جلسوں کے اندر بے جا تنقید کرتی رہی، پاک فوج کے اوپر الزام تراشی کرتی رہی، لیکن کشمیر کے اندر جلسوں کے دوران انہوں نے اپنی حکمت عملی تبدیل کی۔ وہاں پر وہ یہ بھی کہتی رہی کہ جناب وہ جہاں جاتی ہیں انہیں پاک فوج کے جو جوان ہیں وہ سلوٹ بھی کرتے ہیں، بلکہ ایک جلسے میں انہوں نے ایک قصہ بھی سنایا کہ پاک فوج کا جوان ان کی گاڑی جو ہے کے پاس آیا اور اس نے اجازت چاہی کہ میں اس طرف آ کے بات کر لوں، اور میں نے کہا جی بیٹا بات کریں، جس پر انہوں نے کہا جی کہ ہمیں فون تو رکھنے کی اجازت نہیں ہے، لیکن ہم جو آپ کی تقریریں ہیں وہ اپنے ریڈیو کے اوپر سنتے ہیں۔ تو آپ دیکھ سکتے ہیں کہ کس طرح سے مریم نواز نے پینترا بدلا ہے، کس طرح سے راجہ فاروق حیدر نے پینترا بدلا ہے، اور کس طرح سے یہ ایک انتہائی اہم ڈیسیژن جو ہے وہ سامنے آیا ہے کہ پاک فوج جو ہے وہ نگرانی کرے گی، امن و امان کی صورتحال بھی دیکھے گی، پولنگ اسٹیشن کے اوپر تعینات ہوگی، اور سیاسی جماعتوں نے خود یہ کہا ہے کہ انہیں اختیارات بھی دیے جائیں، جس کے بعد انہیں خصوصی اختیارات بھی تفویض کر دیے گئے ہیں۔ یہاں پر سیاسی جماعتوں کی اور خاص طور پہ مسلم لیگ نواز کی منافقت بھی سامنے آتی ہے کہ کبھی تو وہ یہ کہتے ہیں کہ فوج تعینات نہیں ہونی چاہیے، اور دوسری جانب پھر وہ فوج کی تعیناتی کی حمایت بھی کرتے ہیں، اور دوسروں کے اوپر وہ الزام لگاتے ہیں بوٹ چاٹنے کے۔ اگرچہ اس الیکشن کمپین کے دوران آزاد کشمیر میں مریم نواز نے جس طرح سے بوٹ چاٹے ہیں وہ سب کے سامنے ہیں۔ بہرحال تو معاملہ ہے جناب آزاد کشمیر میں الیکشن کا، اور الیکشن منصفانہ، غیر جانبدارانہ اور شفاف بنانے کے لیے بڑے فیصلے کے طور پر پاک فوج کو اختیارات بھی مل گئے ہیں، خصوصی اختیارات انہیں تفویض کر دیے گئے ہیں، اور پاک فوج جو ہے وہ پولنگ اسٹیشن کے اوپر تعینات ہوگی۔ یہ مطالبہ ہے تمام سیاسی جماعتوں کا، جس کو تسلیم کر لیا ہے الیکشن کمیشن آف پاکستان نے۔ امید ہے کہ اب اس کے بعد جو الیکشن نتائج آئیں گے ان کو بھی تمام تر سیاسی جماعتیں تسلیم کریں گی، اور کسی بھی ادارے کے اوپر الزام تراشی نہیں کریں گی۔ آپ کے فیڈ بیک کا انتظار رہے گا اس خصوصی ویڈیو میں، خاص طور پر کمنٹ باکس کے اندر اپنا فیڈ بیک ضرور دیجیے گا، دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ نئی ویڈیو کے ساتھ جلد آپ کی خدمت میں حاضر ہوتے ہیں جناب، اللہ نے کے بعد۔